बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कितने खुश नसीब वो लोग होते हैं कि जिनको अच्छी तरबियत मिल पाती है और कितनी ही बेहतर ज़िंदगी वो गुजारते हैं उस तरबियत के बलबूते पे कि जो उनको मिली। याद रखिए एक बात को कि अगरचे तरबियत बहुत कुछ बोल के सिखाने का नाम है और बहुत कुछ अमल करके और बहुत कुछ अमल करा के रेगुलरिटी के साथ, लेकिन अगर एक वालिद या वालदा मुँह से एक लफ्ज़ भी ट्रेनिंग का नहीं निकालते तो भी बच्चा जिस माहौल के अंदर है और जिस तरह के लोगों को यानी वालिदैन को देखता है और वालिदैन जिस अंदाज़ के अंदर उसको हैंडल करते हैं, ये सारी चीज़ें तरबियत ही होती हैं। अलबत्ता तरबियत का एक दौरानिया होता है, एक वक्त होता है और बहुत इब्तदाई उम्र के अंदर जो तरबियत की जाती है, कहा यह जाता है कि इंसान की तरबियत मुकम्मल हो गई। अब इंसान जिस डगर पे चल रहा है, इंसान उसी डगर पे चलता रहेगा और इसके अंदर कोई तब्दीली आने वाली इसका अमकान बहुत कम है, नामुमकिन नहीं है। इस बात का अमकान बहुत कम है कि ये इंसान अपने ट्रैक को बदलेगा, अपने रास्ते को बदलेगा और एक डिफरेंट किस्म का इंसान बन सकेगा। इस बात का अमकान कम होता है, बल्कि बहुत ही कम होता है। लेकिन ये काम नामुमकिन नहीं है, ये काम मुमकिन है और बहुत मुमकिन है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये बहुत मुमकिन हो जाए तो ये बहुत मुमकिन हो जाता है। और इस तरीके से एक दौरानिया वो होता है कि जब इंसान वालिदैन की कंट्रोल में होता है और वालिदैन और वही उसकी सीखने की सबसे बेहतर और अहम उम्र होती है, इब्तदाई चंद साल। और फिर एक वक्त वो होता है कि जब इंसान वालिदैन पे डिपेंडेंट तो होता है, लेकिन अब वो ज़ाहिर है पहले वाला मरहला तरबियत वाला तो गुज़र चुका होता है और बहुत मुश्किल होता है इस दौर के अंदर भी कि एक बच्चा जो है, एक बच्ची एक डिफरेंट किस्म का इंसान बन सके उस बात से कि जो बात उसे ट्रेन की गई, जिस बात पर उसको ट्रेन किया गया। और फिर एक वो अगला मरहला आता है कि जब एक इंसान वालिदैन के कंट्रोल से बाहर निकल जाता है और अब यहाँ पे भी इस उम्र के अंदर भी लोगों को तब्दील होते हुए देखा है। और मैं ये समझता हूँ आजकल ये जो मोटिवेशनल ट्रेनिंग है, आजकल ये मोटिवेशनल स्पीकिंग जो है और ये जो ट्रेनिंग के सेशन जो हैं, ये भी इस काम के अंदर, इस राह के अंदर एक किरदार अदा करते हैं। अगरचे वो पहले से मौजूद इंसान जो है वो बहरहाल मौजूद रहता है, लेकिन एक इंसान के बदलने की भी उम्मीद और एक होप जो है वो लग जाती है। और देखा ये गया है कि लोगों ने इससे फ़ायदा उठाया है और ये जो मुबल्लिगीन हैं और ये जो मुबल्लिगीन हैं, ये जो दावत अल्लाह का काम करने वाले हैं, इनकी मेहनत से भी लोगों की ज़िंदगियां बदली हैं। अगरचे ज़िंदगियां बदलना जो है
جوں جوں انسان دیر ہوتی چلی جاتی ہے اور یہ مشکل ہوتا چلا جاتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں یہ عین ممکن ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ اپنی ایڈلٹ ایج کے اندر آنے کے بعد، اپنی ایک بلوغت میں آنے کے بعد، ایک اپنا ایسا قانونی اور لیگلی طور پہ بھی ایک ایسا انسان بننے کے بعد کہ جو اپنی زندگی کے بارے میں ڈیسیژنز خود لے سکے، میں یہ سمجھتا ہوں یہاں پہ بھی ہمیں اپنی تربیت کی ضرورت ہے، اور یہ اپنی تربیت کا وہ عمل ہے کہ جو ہمارے والدین کے کنٹرول سے نکل آنے کے بعد جو کہ جسے چلتا رہنا چاہیے، اور خوش نصیب انسان وہ ہوتا ہے کہ جو اپنی تربیت کے عمل میں لگ جاتا ہے اور اس بات کی پرواہ نہیں کرتا کہ اس کی عمر کیا ہے، اور اس بات کی پرواہ نہیں کرتا کہ وہ کن معاملات کے اندر اور کن حالات سے گزر رہا ہے، اور وہ انسان اپنی تربیت کے عمل کو جاری رکھتا ہے، اور ایک انسان جو ہے اس بات کو اپنی پرائم ذمہ داری جو ہے، اپنی بیسک ریسپانسبلٹی جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ مجھے اپنے آپ کو بدلنا ہے، کہ مجھے اپنے آپ کو بہتر انسان بنانا ہے، کہ مجھے اپنے آپ کو زیادہ ذمہ دار انسان بنانا ہے۔ ایک انسان اس تگ و دو کے اندر، اس کوشش کے اندر، اس محنت کے اندر لگا رہے، آپ یقین جانیے گا کہ انسان کی جو کوششیں ہیں، انسان کی جو محنتیں ہیں، وہ کہیں پہ بھی اتنی مؤثر جو ہے اور اتنی یوزفل ثابت نہیں ہوتی کہ جتنی یہاں پر ہوتی ہیں۔ اور یہ وہ شعبہ ہے، یہ وہ لائن ہے کہ جس شعبے اور لائن کے اوپر کام کر کے، محنت کر کے ہم اپنے آپ کو بہتر اور زیادہ کامیاب اور مزید زیادہ بہتر زندگی گزارنے والا انسان جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو بنا سکتے ہیں۔ لہٰذا تربیت کے عمل کی جو باتیں ہیں، اگر کوئی انسان ایسی گفتگو کرتا ہے، کوئی انسان اس انداز کے اندر بیہیو کرتا ہے کہ جہاں پہ ہمیں یہ لگے کہ میری یہاں پہ میں یہاں سے سیکھ سکتا ہوں، میں یہاں سے سیکھ سکتی ہوں، میں یہاں سے سیکھنے کے بعد ایک بہتر اور زیادہ مؤثر انسان جو ہے، ایک زیادہ رسپانسبل انسان جو ہے، جس کا فائدہ اپنی ذات کو بہت ہوتا ہے، کہ جس کا فائدہ اپنے پیاروں کو بہت ہوتا ہے، کہ جس کا فائدہ جنرل پبلک کو بھی ہوتا ہے، میں ایسا انسان کیوں نہ بنوں؟ یقیناً میں ایسا انسان بن سکتا ہوں، میں ایسی انسان بن سکتی ہوں، اور اسی کے اندر میری اور آپ کی بھلائی ہے۔ اور اس سے بہتر جو ہے، اگر کوئی نصیحت کرنا چاہے، اگر کوئی ٹپ دینا چاہے، اگر کوئی ایڈوائس دینا چاہے، تو آپ یقین جانیے گا کہ اس سے بہتر ایڈوائس جو ہے، اس سے بہتر ٹپ جو ہے، وہ ایک انسان کے لیے ممکن ہی نہیں ہے۔ جتنی طرح کی ٹپس جو ہیں وہ ایک انسان لے سکتا ہے، ان میں سب سے بہتر اور سب سے قیمتی جو ہے وہ یہی بات ٹھہرتی ہے۔ لہٰذا ایڈلٹ ایج کے آنے کے بعد ایک انسان جو ہے، چاہے وہ عمر کے کسی بھی حصے کے اندر ہو، عمر کے کسی بھی حصے کے اندر ہو، ایک انسان کو اپنی تربیت کا عمل جو ہے، اپنا سیکھنا اور ٹریننگ کا عمل جو ہے، اس کو نہ صرف یہ کہ ایک انسان کو جاری رکھنا چاہیے، بلکہ ایک انسان جو ہے اسے چاہیے کہ وہ اس بات کو کہ وہ اس کام کو نمبر 1 پرائیورٹی دے، وہ اس کام کو پہلی ترجیح دے۔ اور یہ اگر ہم اس کو پہلی ترجیح بنائیں گے، آپ یقین جانیے گا ہمارے تمام تر کام جو ہیں وہ آٹومیٹکلی بہتر اور مزید بہتر اور مزید بہتر ہوتے چلے جائیں گے۔ جزاک اللہ۔